السلام علیکم دوستو، آج ماشاءاللہ جی راز گوٹ فارم تو جناب چار بکریاں کارگو ہو رہی ہیں ماشاءاللہ، شیخوپورے جناب، شیخوپورے کارگو ہو رہی ہیں، لاہور شیخوپورا، تو انہوں کی جناب تم مکمل ویڈیو دینی ہے، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے، تو باقی انہوں تلے دو دو بچے نے نر مادی نر مادی، تو باقی یہ چار بکریاں نے ماشاءاللہ جی شیخوپورے جا رہی ہیں، جی کل کی ویڈیو جناب یوٹیوب پہ لگی پی آئی، راز ٹی وی حاصل بورڈ سے اور راز گوٹ فارم فیس بک پیج پہ بھی لگی ہوئی آئی پی، اس ویڈیو دے جناب بکری آج ماشاءاللہ کارگو ہو رہی ہیں، تین بکریاں دی ویڈیو آئی، تے ایک بکری جناب اتو ہور بھی اس بھائی نے خریدی ہے، گھر کھڑی آئی بکری، باقی ویڈیو نو تساں اینڈ تک ویکھنا، تہانوں کارگو دی ویڈیو بھی دینے، اس ٹائم روڈ دے اتے کھڑے ہیں جی، گڈی آن دا صرف انتظار کر رہے ہیں جی، اس سائڈ تو گڈی آنا جی، ٹھیک ہے، باقی مکمل ویڈیو دینا، ویڈیو نہ رہنا، ویڈیو مس نہیں کرنی میرا بھائی، تے کافی دوست آکھ دین کہ جناب پیسے بھیج دئیے، کوئی دھوکہ فراڈ جناب، ماشاءاللہ چار بکریاں دا سودا ہویا جی، 3.5 لاکھ دے وچ چار بکریاں دا، 3.5 لاکھ دے سودا ہویا، رات پوری پیمنٹ میرے اکاؤنٹ میں ماشاءاللہ بھائی شیخوپورے والے نے جڑا نا اکاؤنٹ میں جناب پیمنٹ دے دیتی ہے، میں بکریاں اس ٹائم کارگو کروا رہی ہیں، ٹور پھیر کے تو میں جانور چیک کرنا، انہاں تلے ایک ایک نار ایک مادی ہے، 8 بچے نے تے 4 بکریاں نے میرا بھائی، 8 بچے 4 بکریاں، 3.5 لاکھ دے سودا ہویا، باقی کارگو دی ویڈیو دینا، ویڈیو مکمل ویکھنی ہے، باقی اگر اس طرح دیا کوئی ہور بھائی بکریاں خریدنا چاہتا ہے مکھی چینیاں، تو جناب نمبر دے دے بھی واٹس اپ اور کال نمبر 0317-69-45-242، راز گوٹ فارم دا رابطہ نمبر ہے بھیا 0312-85-57-786، یہ دو نمبر چل رہے ہیں جہاں 0317-69-45-242 اینڈ تو 42 ہے بھیا، راز گوٹ فارم دے نمبر نے ماشاءاللہ انہاں نمبر دا جناب تسی رابطہ کر کے جہے شہر کو کوئی شہر کارگو جا سن، اگر کوئی بھائی اتحاد خریدنا چاہے جی بس ملا جناب تھوڑے فارم تے آؤ آ کے خریدو تو کوئی ٹینشن نہیں، تھوڑی جہ ٹور اگے انہوں بکریاں، یہ ویکھو جی ماشاءاللہ، ٹورو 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 ٹورو، یہ ویکھو جناب ماشاءاللہ جی، یہ بکریاں جا رہی ہیں، یہ بکریاں بھی تو مکمل ماشاءاللہ میں چیک کروا دیں تاکہ تمہیں پوری معلومات ہو جائے بھائی، یہ ویکھو جی دو بچے یہ جناب ماشاءاللہ، باقی ایک اے والی بکری ویکھو جی، بکریاں ساری فور سائز دیاں وڈیاں بکریاں نے ماشاءاللہ، اے جی گڈی دے انتظار وچ ہے، جیویں گڈی آمدی ہے انشاءاللہ بہن دوئی ویڈیو بھی دینے ہیں، اے آ گئے ٹھیک ہے نا، لاہور شیخوپورا یہ گڈی جا رہی ہے، آ جاؤ بھائی، اے جی تھلے پرالی پا لائے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا پرالی پا کے نا تھلے، اچھا دے دینا اور کر کے، ایک بکری آ گئی، ٹھیک ہے نا بکریاں پہلے لوڈ کرتے پہ پھر بچے کریں گے، ٹھیک ہے جا چھوڑ دے چھوڑ دے، یہ دیکھو جی یہ دوسری بکری آ گئی، ٹھیک ہے نا ایک بکری لوڈ ہو گئی، یہ دوسری آ گئی، ٹھیک ہے نا یہ دوسری دو بکری آ گئے، ٹھیک ہے نا تیسری بکری آ گئی، تیسری آ گئی، ٹھیک ہے نا یہ چوتھی بکری آ گئی، یہ چار بکریاں پوری ہو گئی، ٹھیک ہے نا ہوں بچے آ رہے ہیں، ایک بچہ ہو گیا، یہ دوسرا، ٹھیک ہے نا یہ تیسرا، یہ چوتھا، یہ پنجواں، یہ چھواں، یہ ستواں، یہ اٹھواں، ٹھیک ہے نا یہ ٹوٹل جانور ہو گیا، ٹھیک ہے نا کرایہ 5000 تو مل جاسی، ٹھیک ہے پرچی نمبر دے دی بندہ رکھنا سارا کچھ جی اتنے وہ رابطہ کر لیں، ٹھیک ہے نا میں تو نمبر دے دیتا، ٹھیک ہے یہ گڈی جا رہی جی، ٹھیک ہے نا لوڈ ہو گیا، مال نکلنے لگا جی،